وہ چار چار شعر اسا تسا کی واقعہ یا بلاتا ہے دو دو شعر واقعہ کربو بلاتا ہے اس کے بعد لالا درس ہے بلوک نے چار بند اسے اسنا تھا سجنا موت دے اگے حیران تر گئے موت دے اگے حیران تر گئے فند پریتی سماتی شبورا والے گلچینی اجل کیا خوب تھی تیری پسند پھول وہ توڑا کے ویران کر گیا سارا چمن شیر صاحب نے شعر ہے کہ اجڑے ہوئے چمن وچ میں وی آواں اجڑے ہوئے چمن وچ میں وی آواں نہیں اکیلی بلبلی یہ رنگی رہی Thank you.
I'm
يا سرسري يا سرسري نظري سوران تکیا اب لب نبی آگ نہ ہوئے دشمن اب لب نبی آگ نہ ہوئے دشمن أبدال صاحب أبدال رکھتا ہے کہ اشارہ کرا تو درخت پوری ہے تو سرکار آخر نے کچھ بھی نہ نفی کرنے دی تو سرکار روزے کی طرف اشارہ کر کے نہ ہوئے تو کھڑی آن دی لڑ لگا دے تو کھوٹا آپ جا تو شرم کھوٹ I'm gonna get you.
روحي خاصي غذاء ہے اور سکون ہے ادھر اللہ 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 Thank you.